میرے ساتھ ساتھ تالی بجانا کیا کہنا ہے او میری سکھیوں مجھے مہندی لگا مہندی لگا کے مجھے ایسا بنا مجھے شام سندر کی دلہن بنا اس سمے یاد ہو جب رکنے جا رہے بھگتی کا سرما میں ناک میں لگاؤں گی کا سرما میں ناک میں لگاؤں گی لے کے تارا میں شام شام گاؤں گی سکھیاں بلا کے ہاتھ لیوا تو قرار دو سکھیاں بلا کے ہاتھ آہستہ بھیا تجھے شام سندر کی دلہن بنا دو مجھے شام سندر کی دلہن بنا دو کرشنا جو دینا ہے دکشنہ سے تھالی میں ڈال کے رکھتے جاؤ پیچھے ہٹتے جاؤ اور جو کوئی لائے سامان آ گیا تو جلدی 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 ایسے نہیں بھیا
ایک ایک کر کے کیا کرو گے سارے کھڑے ہو جاؤ وقت دوں گا جتنا تک بیٹھو جب یہ چلے جائیں پھر تم آ جاؤ باری باری ہاں لے برات بھی بلانی دیکھو لکشمی جی کا گدا جو نہیں ناچنا پھر دیکھنا مائی نی میرا کر دے گردر نال ویا مائی نی میرا کر دے گردر نال ویا مائی نی میرا کر دے گردر نال ویا رک تو بھائی لے آؤ سنتے سنتے سارا گانا ہو جائے سرکار جے مالا ہوگی اب تھوڑا تھوڑا پیچھے تھوڑا دو دو قدم پیچھے پہلے رکنے Thank you.
इज्जत लिफाफा दे उधर नीचे लिफाफा बैठे हार में लिफाफा लगा हुआ है ऊपर उधर जयमाला में दे Thank you.
اب سب نے ایسے ایسے کرنا ہے ٹھاکر جی ٹھیک ہے تھوڑا پیچھے ہو جاؤ کیا گانا ہے انہیں ٹھاکر جی گاریاں شام سندر وے سکھنیاں دے بن تیریاں تھال
اشتركوا